तंहिंजे करे जेके औरतूं भॼी थियूं अचनि, मां नौजवाननि सां ॻाल्हायां, जेके तव्हांजे मोबाइल ते पंहिंजी पीउ जी इज़त, माउ जी इज़त, भाउरनि जी इज़त, पंहिंजे क़ौम जी बिरादरी जी इज़त खॾ में लोड़े करे मोबाइल ते अचे तव्हां सां कोर्ट में निकाह पियूं कनि, तव्हांजी इज़त कोन कंदी। अॼु असांजा मुस्लमान नौजवान पुट त वॾनि जे फैसलनि खे न पिया मञनि, पर असांजूं हयादार नियाणियूं बि पंहिंजे पीउ माउ जे फैसले खे न पियूं मञनि। असांजा नौजवान पुराणे नियाणियुनि मां ऐब पिया कढंदा। अल्लाह सां फरमायो, वला तलमिज़ू अलफुसकुम, ओ नौजवानो, कंहिंजी नियाणी कंहिंजी भेण जो ऐब न कढो, मत सुभाणे तव्हांजी नियाणी भेनर मां कहिड़ो ऐब न कढे। अलहम्दुलिल्लाह वकफा वस्सलातु वस्सलाम वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिर रसूल व खातमिल अंबिया ما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون صدق الله وصدق رسوله النبي الصادق الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين حضرت چلے معراج پر بلغ العلا بکمالی اندھیرا تھا اجالا ہوا کشف الدجا بجمالی ان کے خصائل نیک تھے ان کے خصائل نیک تھے حسنت جمیع خصالی مالک نے تحفہ یہ دیا خالق نے تحفہ یہ دیا صلو علیہ وآلہ درود شریف اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ وٹ ایک کراڑو شخص آیو उन सां गॾु हुन जो नौजवान पुट बि हुजे। पोइ हज़रत उमर सिंह खे दाह ॾिनई, साईं मुंहिंजो पुट आहे पर मुंहिंजो नाफ़रमान थी वियो, मुंहिंजो चयो नथो वठे, मूंखे हिन जे ख़िदमत जी ज़रूरत आहे पर मुंहिंजे वेझो ई कोन थो अचे।
حضرت عمر سنگھ جلالی جوان ہو یک دم ایک درو گھرائی انہیں نوجوان کے سبق سکھارا جی تو انہیں نوجوان حضرت عمر سنگھ کے عرض کہو سنگھ جلدی نہ ماریو پر ایسا کہ ایوب تب ادایو تا اولاد جو بھی کو پیتے حق وائے یا میں حضرت عمر فرمایو اولاد جا پیتے چار حق ہیں پر نمبر تے اولاد جو پیتے حق وا تا شادی کرے تن کو کار اور اسا شادی کرے حیا دار پردے دار اور اسا شادی کرے جو خاندان معلوم ہو جائے اگلی اور اسا شادی نہ کیو جے خاندان جو ہی کو پتو نہ ہے یعنی موبائل تے بھائیو اچن بھائی سارا دم پنجاب امریکہ میں بھی بھائیو اچن بھائیو موبائل آگے ماں تو آنکھا پوچھا تو ان مائی آوازے کے بچہ پیدا تھی دا اور ان کے ماما نائی نانا گل جو پتو پہنو پر نمبر تے اولاد جو پیتی حق وا تا شادی کرے تنے کو کار اور اسا شادی کرے چو تا ماں جو اثر اولاد تے تھیندوا مجھو محبوب سبحانی حضرت عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ بھی دہکری اممہ جو پٹرو ہو اے علماء کا پچھی نیسو مجھے محبوب سبحانی حضرت عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کے انہیں مقام ای منزل تے پہنچا گا میں محنت ہونا جے اممہ جی واقعی ہوتا تو اب دو حضرت محبوب سبحانی رحمت اللہ علیہ جو والے صاحب شیخ محمد ابو صالح واہ جے کپتے بیٹھو واہ ماں ایک رو صوف ترن دو پیو اچے او صوف کھا دائیں اچھی دل میں خوف پیدا تھوئی صوف علاقہ جے باغ جو ماں بنا اجازت جے کھا دعا کیا ماں جینی جی کن رب موکھا پچھا کہی ماں چھائے صاحب نہیں سکن اس مجھے نو پانی پیو چے ہونا ہی پند شروع سفر کندے کندے ڈٹھے تے کوئی صوفن جو باغ آ واہ جے کپتے او صوف جے کے پچل پیا تکے واہ میں کرل پیا شاہ صاحب پچھا کئی بابا ایک جو باغ آ چے اسے یو ہی تو جو بزرگا شیخ محمد عبداللہ سومائی شاہ صاحب انہاں بزرگ وٹ آیو جیسے تمہاں جے باغ جو اکڑو صوف واہ میں ترندو پیو اچے ماں بنا اجازت جی کھا دھوا اترا میلا ماں سفر کیو آ جترا پیسہ چن ماں جگا جیلا حاضران مہربانی کیو مکھے معاف کیو ہو بھی بزرگ ہو سمجھی ویو تہین جوان میں کے دانا ہل انہیں جی تربیت کرو کبھے چاہیں بابا ساڑھا بارہ سال انہیں باغ جی خدمت کر پو سوچی نازی شاہ صاحب فامن سے ایو شرط بھی قبولا رگو معافی ملے دنیا جی تکلیف تھوڑیا آخرت جی تکلیف تمام گھڑیا ساڑھا بارہ سال باغ جی خدمت کندو رہے ہو چھانگ کندو رہے ہو گڑھ کندو رہے ہو تربیت بھی تھی دی رہی تصوف سلوک جا درجہ بھی ملتا رہا جن ساڈا بارہ سال پورا تھا شاہ صاحب چو سے ہاں تا معافی ملے بزرگ فرمایو مجھو ایکڑو شرطا مجھے نیاگیا اکھل کو اندیا کنل کو بوگیا زبان کا گونگیا ہتھل کو ٹنڈیا پیرل کو منڈیا انہ سا شادی کندے تا پوتو کی معافی ملنی شاہ صاحب فرمایو ایو شرط بھی قبولا سب جو سبحان شاہ صاحب دل میں سوچو تے بزرگا نیاگی بھی نیک ہوں اے بھا بھلی ہو جانی اگے مانو اے بھن کے نہ دے سدو وڈا جے کو فیصلو کندا تو وڈن جے فیصلے کے منی دا ان میں برکت ہوئی اجو اسا جا مسلمان نوجوان پٹ تا وڈن جے فیصلن کے نہ بیا منن پر اسا جو حیا دار نیاگی بھی پنج پی ما دے فیصلے کے نہ پئی منن اسا جا نوجوان پرائن نیانگل مو عیب پیا کٹھندا
اللہ سے فرمایا ولا تلمزوا انفسکم او نوجوانو کجی نیاگی کجی بھیگل جو عیب نہ کڈو مت صبح گے تو جی نیاگی نہیں بھیگل موقع روئے بنا کٹے شاہ صاحب جو بزرگ گائن جی نیاگی نیکو جیسے یہ شرط قبول سب جو سبحان نکاح تھیو رخصتی جو وقت آیو شاہ صاحب جو اندر ونے کوار جے کمرے میں حسین جمیل بے عیب کوار بیٹھیا باہر نکتو تحیت مجھے گھرواری نہ ہے بزرگ فرمایا شاہ صاحب یا تجھے گھرواری یا مجھے نیانی ماں تو کھچے ہو مجھے نیانی اکھل کون دی تھی انہیں جو مطلب تھی تھے زندگی میں مجھے نیانی جی نظر کا دھارے بردتے نہ پیا ماں تو کھچو مجھے نیانی کنل کو موگی تھی زندگی میں مجھے نیانی جی کنت کندھارے مرد جو آواز نہ آئے ہوا ماں تو کھچو مجھے نیانی زبان کھانگوگی تھی زندگی میں مجھے نیانی کندھارے مرد سا جائے ہو نگل آئے ہوا ماں تو کھچو مجھے نیانی ہتھل کو ٹنڈی تھی زندگی میں مجھے نیانی جو ہتھ کندھارے مرد سا نہ ملے ہوا ماں تو کھچو مجھے نیانی پیرل کو منڈی تھی زندگی میں مجھے نیانی جو پیر بغیر کر شرائی مجبوری جی گھر کا باہر نہ پیوا دا تو جا مسلمانو جنا نیانی واری ہوں جو تپو پٹ حضرت محبوب سبانی جگا چھونا پیدا تھی تانے کرے حضرت عمر سائیں فرمایو پر نمبر تے اولاد جو ابے دے حق وا تے شادی کرے نیکو کار اور اسا شادی کرے گھٹ میں گھٹ ان عورت جو خاندان تھا معلوم تانے کرے جے کے عورتوں بڑی تھی اچن ما نوجوانن ساتھ گلایا جے کے توانے موبائل تے پانجی پی جی عزت ماں جی عزت بھائرن جی عزت پانجے قومی برادری جی عزت کھڈ میں لوگے کرے موبائل تے جے توانا کورٹ میں نکاح پیو کریے توان جی عزت کون کرے صحیح تو جوایا گلا گھٹ میں گھٹ اگلی اور اسا شادی کے ہو جنے خاندان جو دا پتو بے نمبر تے حضرت عمر فرمایو اولاد جو پی مات حق وا تے بچو جمے تو نہ جو نالو بھلو رکھو عبداللہ عبدالرحمن عبدالرؤف عبدالرزاق عبدالصمد بے نمبر تے بھلو نالو محمد مصطفی جو محمد نالو رکھو احمد نالو رکھو حامد نالو رکھو محمود نالو رکھو مزمل نالو رکھو مدثر نالو رکھو صحابہ جو نالو ٹے نمبر تے بھلو نالو ابوبکر نالو رکھو عمر نالو رکھو عثمان نالو رکھو علی نالو رکھو حسن حسین نالو رکھو نیانی جمیت خدیجہ عائشہ حفصہ ماریہ میمونہ ام سلمہ ام حبیبہ زینب رقیہ ام کلثوم فاطمہ شہر بانو قزبانو نبی سے جی بی بل سگورن جو نالو یا نبی سے جی نیانگن سگورن جو نالو یا نبی سے جی صحابیہ نبی سے جی پاک گھرانے جی پاک بی بل جو نالو رکھو جو در نالے جو بھی چالی پتی اثر تھی دو مانا تو جواں مجھے نبی فرمایو کیا میں جو نہیں تھی دو اللہ تعالیٰ با محمد کی صدقہ دو یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ جن جو بھی نالو محمد ہوں دو سب چندہ لبائک جی مولا سا حاضر ہوں اللہ سے فرمائی دو ماں تا پانچے سورے نبی کی صدقے ہو تمہاں چھو جواب دینو مانا چندہ یا اللہ اساں جو نالو بھی محمدہ اساں سمدو زی شاید اساں کی صدقہ نبی سے فرمائیو اللہ جو رحم جوش میں اچیوی دو اللہ سے فرمائی دو تمہاں جو نالو بھی محمدہ تلگو مجھے سورے محمد بچے پویو نالے جے صدقے بھی معافی دے ٹے نمبر دے اولاد جو پی ماں تے حق وا تے جن والا بچو سمجھا سا تے تو لگے تعلیم قران واری اج وائے تو کہے تے پنج بچن کے قران پڑھائی دا گھٹ میں گھٹ ناظرہ قران مجید لفظ بھی صحیح ہو جن تے معنی بھی پڑھی یہ فرض ہے
مسلمان چوندا سی ملن جو ڈوا ملن مغل کے برگلایو آ ملن مغل کے خراب کیو اسا کجے پویو لگو ہو بھی متھے تے قران مجید رکھی کرے گال بیا کل ہی بھی متھے تے قران مجید رکھی کرے گال بیا کل اسا کانجی گال منو بابا ملن جو ڈو نہ اے ڈو اسا جو اچو تے اسا قران نہ پڑھ نوشہر فیروز میں اسا جو دوست تھا ایک ڈاکٹر پارے وہ مرید ہوئی ہوئی تو دادو جو ایک رو پیر آنے جو مرید زلے دادو جو ہاں گے موائد تھی ہوا ماں جمستہ میں تبدیلی کی آئی چاہیے سے ماں عمرے تے ویسے اتوں جو موٹس تا تفسیر عثمانی اردو میں آئے ترجمہ مختصر تشریح ہونے جی چاہیے ماں وہ مکہ میں وٹھی ہوئی ماں وہ تفسیر پر شروع کیا روزانو رکو برکو مانا ایک رو ختم کڑیم بیو ختم کڑیم ایک دفعہ اساں جو مرشد جو آیو اساں جے گوٹھ میں وائز جلسے جیلا وہ مرشد اساں جو سائیں قرآن جی آیت پیو پڑے پر مانا ان جی غلط پیو کرے ماں چھو ماں سائیں معاف کجو یا مانا یہ نہ ہے یا مانا یہ ہے چنچا تو وہاں بھی تھی ماں چپ رہیس بس مو کے یقین تھیو تا یہ سامارا سائن ان وٹ قرآن نہ ہے قرآن علماء دیوبند امام مدرسے میں باوضو بیٹھوا خدا جی ذات جو قسم ہے وہ ڈاکٹر جو دماغ تھا کہ ملا ہے چھے ماں قرآن پڑھے مو کے حق سمجھے سجوائے دو کہ دے انشاءاللہ قرآن مجید جا لفظ بھی صحیح پڑھنا سی قرآن مجید جی مانا ہکڑو ختم کڑو بیو ختم کڈو ٹیو ختم کڈو مانا سا تواں کے خبر پیجی ویندی تے یہ مولوی صحیح پیو ونی یا غلط سو سب پڑھن ہونی مانا پاں پڑھل نہ ہو تے گھر میں نیانی پڑھل ہوندی پٹ پڑھل ہوندی انہاں کے جو تے پٹ مو کے قران مجید جو ایک رکو مانا سا پڑھی ودا انشاءاللہ تواں کے حق سمجھ میں اچ ویندو قران سا تا جو تعلق تھی پو زینو منازلکم بالصلاۃ و تلاوۃ القرآن پانچ گھرن کے صوفہ سیٹن سا نہ سنگاریو پلنگن سا نہ سنگاریو ماربل ٹائل سا نہ سنگاریو مجھے نبی فرمایو پانچ گھرن کے سنگاریو نماز سا قرآن مجید دی تلاوت ماں تو کا پوچھا تو نبی سے جو گھر بھلو ہو یا نہ کیوں بھلو مجھے سائیں جی تک کھائی جھوپڑی میہ پیو وسے تے میہ بھی سجو گھر میں مانگو تے کت جتری ان جی چھت ہوئی پر خدا جی ذات جو قسم دنیا جا کرو گا بنگلائی مالا تو شیش بالا گورنر ہاؤس صدار دی ہاؤس ماں پٹے محبوب جو ان کھائی جھوپڑی دے بتھو قربان گئے چو تو چوبیہ کلاک نبی سینجی انہیں جھوپڑی تے اللہ جی رحمت پہی وسے چو تو انہیں جھوپڑی میں قرآن جی تلاوت ہوئی وَذْكُرْنَ مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُنَّ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ وَالْحِكْمَةِ نبی سینجی بھی پیو کرملہ قرآن پہیو پڑھل کرملہ ذکر پہیو گل کرملہ درود پہیو پڑھل خدا جی ذات جو قسم بھلی ایسا جو چھپر ہو جائے چھن ہو جائے کچو کوٹھو ہو جائے ان میں قرآن جی تلاوت ہوندی نماز ہوندی حیائی پر دو ہوں دو چوبی اکلا کے نہ جھوپڑی تے اللہ جی رحمت پہی وسدی پر بنگلو ہو جے فلیٹ ہو جے مار بلائی ٹائل ہو جے ان میں نہ نماز ہے نہ قرآن جی تلاوت ہے نہ عورتوں جو متھو ڈھکلا خدا جی ذات جو قسم ہے نہ بنگلے تے چوبی اکلا کا اللہ جی لعنت تھی وسدی اجوائے دو کہے تو گھر میں قرآن وارو ماحول بنائی نماز وارو ماحول بنائی دہن باطن ما گھٹ میں گھٹ ہکڑو باتی قرآن جو حافظ کا سی غلام قادر شکار پروار رحمت اللہ علیہ فرمائیدہ دہنی کے جو انگریزی پڑھائیدہ تو سنی سرکار وٹے تری نوکری وچن گیرہ دہ باتی انتہ ہکڑو پٹو حافظ بنایو تو دہن کے جنت میں اٹھ ستر باتی آیو تو ہکڑو تو عالم بنایو اے حافظ نے عالم جو چھا مقام یہ کہ عالم تھا نہیں حافظ
استادن کے تو خوشی تھی حضرت سے منظور احمد صاحب اللہ انہوں نے زندگی میں صحت میں برکت فرمائے انہوں کے تو خوشی تھی جنتا ملک مدرسے میں انہوں کے تو خوشی تھی انہوں کے والدین کے تو خوشی تھی پرادیس میں جے تو رب جا فرشتہ انہوں کے اینی خوشی تھی تھے جو رب کے چوندہ یا اللہ اسا کے اجازت دیتے ہیں عالم حافظن کے پیشانے تے بوسا دے وزیر اعلی انعام دیندو پر جن ملا یہ حافظ جا ابو اما ایندا تو انہن دے مٹھے تے نور جو تاج اللہ تعالی پاں چھا مقام شاہ جان بادشاہ ہو جو چھٹے والی مسجد ٹھائی اگے بادشاہ بھی پنجے بچن کے یہ دینی علم پڑھائیندا پون جو پٹ جہانگیر عالم تھیو شاہ جان جہانگیر کے استاد کے جو پٹ تو مجھے پٹ کے عالم کہو ما تو کے کرو تو فو جا اسا جو مولوی ہٹیا چویا اس کا مہ جو کا ڈھگی جو یا عمرو کرایو پر نے استاد چو بادشاہ مکھے کشے دی ضرورت کنے کا جے کر پٹ دے عالم تھے دے خوشی میں نیکی کرو چاہی تو ٹھٹے میں مسجد ٹھرا جو قیامت تو کے بھی ثواب ملے تو مکھے بھی ثواب یا شاہ جان مسجد ٹھٹے واری بادشاہ پنجے پٹ دے عالم تھے دے خوشی میں ٹھرا پر انہ جو پٹو تھیو حافظ جہانگیر جو پٹ حافظ تھی جہانگیر ابے کے چے بابا مبارک ہو جے تو جو پٹرو حافظ تھوا شاہ جان چے پٹ مبارک توکھے ہو جے چھو تو تو جو پٹ قران جو حافظ تھوا کیا مجے دی نور جو تاج رب تو جے مٹھے تے رکھدو مکھے مبارک تنے دے جے تو قران جو حافظ تھی جہانگیر ویو مہینے کو واپس موٹیو شاہ جان کے چے بابا مبارک ہو جے تواں بھی حافظ جا پی بن جیا قیامت جے دی اللہ تعالی تواں دے مٹھے تے بھی نور جو تاج رکھدو جہانگیر شاہ جان دے پٹ ہکڑے مہینے میں پورا 83 بار قران جا یاد کیا اے اساں دے حکمرانن کے کلو اللہ بھی نہ ہی بےمان جو آیو ان کے خاتم النبی جا لفظ جلدی میں جے کر توا چوس تے جلدی کلمہ بدا تے 20 غلطی کلمے میں جلدی صحیح نمونے سا کلمہ نہ پڑھ سکدو یہ اسا جی چیلنج ہے عمران کے جو جلدی کلمہ بدا نہ پڑھ سکدو جلدی 20 غلطی بد قسمتی اسا جی جو اسا کے حکمران آگا ملا جن کے کلمہ بھی نہ جن کے کل اللہ بھی نہ اج وعدو کیو تے جی جلسن میں عالمن سا گڈ ہوں الیکشن میں بھی عالمن سا گڈ ماشاءاللہ اینا جو الیکشن تے تو تارا پھٹا کر لے آرو تے ملن جو سیاست میں چھا مانا تما چاہیو تا تے سیاست میں سب بدماش شریف بابو سیاست میں نہ ہو جے اسا جو دوست تا سیکرٹ میں آفیسر ہا سندھ میں او گال کندو تے سندھ اسمبلی میں جکے بھی ممبر ہن مائیو مرد سب شرابی ہکڑو سائیں قائم علی شاہ شریف ہوئے جے کو شراب کون پیندو بٹے کونڈا بھنگ جا پی پوئی دو باقی شراب مالا شریف میں شریف سائیں قائم علی جے کہ رات جو شراب پی صبح جو تارا گاڑا کرے اسے ملی میں بیندہ او باسیوں پیا دیندہ کتے وانگو یہ کارا فیصلہ یہ فیصلہ کردہ تھا مسجد اٹھا ہے یہ فیصلہ کردہ تھا مدرسہ بند کہے ہی اسا جو ملک ہے مجھو با 24 جنوری تے بہ ہفتہ تھا نہ دے ہفتہ رات جو 7:30 بجے دکان بند کر پانے گھر پیو تے رستے میں پھورو مل تے پیسہ بھی دے موبائل بھی دے گاڑی بھی دے اسا جو با بہادر قران جو حافظ ہو چے ظالمو توا کے شرم نہ تھو جو غریب پانے بچن جلا سجو دی روزی کن توا انہن کا بچن دی روزی پھویو توا اندا منڈا کمائے نہ تھا انہاں سا مزاحمت کے مقابلوں کے انہاں جابو تھا گا لاتھے
ਉਹਨਾਂ ਜ਼ਾਲਮਾਂ ਨੂੰ ਗੋਲੀ ਆਈ, ਵਿਚਾਰੋ ਸ਼ਹੀਦ। ਅਜ ਮਾਂ ਪੰਹਿੰਜੇ ਬਾਰ ਕੇ ਖੜਗਪੁਰ ਜੇ ਹਸਪਤਾਲ ਮੇਂ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਕਰਾਏ, ਗੋਲੀ ਕਢਰਾਏ, ਸੁਬੁਹ ਜੋ 5 ਵਜੇ ਥਾਣੇ ਤੇ ਵਿਯੋ ਆ, ਪੁਲਿਸ ਵਾਰਨ ਦੇ ਮੋਬਾਈਲ ਮੇਂ ਤੇਲ ਅਸਾਂ ਵਿਝਰਾਇਓ ਆ, ਤਦੋਂ ਇਹ ਪੁਲਿਸ ਵਾਰਾ ਹਲਿਆ ਜਵਾਬਦਾਰ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲਾ ਬੁਧਾਇਆ ਅਸਾਂ ਦੇ ਸ਼ਹੀਦ ਬਾ ਤੇ ਫਲਾ ਗਾਲ ਉਹਨਾਂ ਕੀ ਅਸਾਂ ਵਾਲੀ ਬਧਰਾਏ, ਪੁਲਿਸ ਵੇਠੀ ਬਸ ਜਵਾਬਦਾਰ ਅਜਾ ਤੇ ਨਾ ਮਾਰ। ਹਿਨ ਵਕਤ ਹਾਲਾਤ ਆਗਾਨ ਅਸਾਂ ਤਾਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਕਰਾਗਾ ਮਸਲਾ ਨਾ ਡਿਠਾ, ਜਵਾਬਦਾਰਾਂ ਕੋ ਵਧੀਕ ਫਰਿਆਦੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਆ, ਜਵਾਬਦਾਰਾਂ ਜੋ ਇਤਰੋ ਖਰਚ ਨਾ ਥੋ ਜੇ ਜਿਤਰੋ ਫਰਿਆਦੀ ਜੀ। ਇਹ ਜੇਕੇ ਅਸਾਂ ਦੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਮੇਂ ਐਸਪੀ ਆ, ਡੀਸੀ ਆ, ਡੀਐਸਪੀ ਆ, ਸੂਬੇਦਾਰ ਆ, ਇਹ ਸਭ ਇਹਨਾਂ ਸਰਦਾਰਾਂ ਜੀ ਵੰਗਾਰ ਵਿਵਹਾਰ, ਇਹ ਤਵਾਂ ਜੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਜੇ ਲਾਨਾ, ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਪੰਜੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਸਹੀ ਤੋਂ ਜਵਾਂ ਜਾਂ ਗਲਤ ਤੋਂ। ਐਸ ਪੀ ਏ ਕੀ ਕਿਹੜੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਜੋ 5-5 ਗਾਡੀਆਂ ਪੰਜੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਜੇ ਲਾ ਪੁਲਿਸ ਜੂ ਵੀ ਹੈ, ਸੂਬੇਦਾਰ ਕੀ ਕਿਹੜੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਜੋ ਥਾਣੇ ਮੇਂ ਸੁੱਤੋ ਪਿਓ ਆ, ਅਸੀਂ 5 ਪੁਲਿਸ ਵਾਲਾ ਉਹਨਾਂ ਜੋ ਪਹਿਰੋ ਪਿਆ ਦੇ, ਤੂੰ ਪਾਗ ਆਵਾ ਵਿੱਚ ਹਿਫਾਜ਼ਤ। ਕੰਧਾਰ ਮੇਂ ਇੱਕ ਔਰਤ ਜੋ ਬੱਚੋ ਕਤਲ ਥੀ, ਕੰਧਾਰ ਮੇਂ ਮੌਲਵੀ ਜੀ ਹਕੂਮਤ, 73 ਬੁਧਾਇਓ ਵਲ ਕੁਮ ਫਿਲ ਕਿਸਾਸ ਓ ਮਾਮੂ ਬਾਰਾ ਕੁ ਜਈ ਤੁਝੇ ਬੱਚੇ ਜੋ ਫੈਸਲੋ ਥੀ ਓ ਕਤਲ ਜੋ ਬਦਲੋ ਕਤਲ ਉਹ ਅੰਮਾ ਪਾਜੇ ਪੁੱਟ ਜੇ ਤੱਡੇ ਤਾਂ ਉਥੀ ਕੰਧਾਰਾ ਜੇ ਗਰਾਉਂਡ ਮੇ ਆਈਆ ਉਹਨਾਂ ਜੇ ਬੱਚੇ ਜੋ ਕਤਲ ਕੰਧ ਹੇਠ ਕਯੋ ਵੇਠੂ ਆ ਹੱਥੋਂ ਨ
معاف کریس تجھی مرضی آ پنجے ہتھن سا پارس بھی کریس تجھی مرضی آ اسائیں جی منڈی لایا ہوں تو کے اختیار آ تو پنجے دل ٹھار رب جو قانون تو کے اجازت ہو جے دادو جا مسلمانو جے کر اما تن دی ہنجے در پنجے بچے جے قتل کے پنجے ہتھن سا ذبح کرے ان جی منڈی لہدے نسے بدایو اما جی دل ٹھڑندی آ جی امبر جی ہن وقت میں 80 سال کا ودی کو میرا بیمار ان جو چھا حال ہو جو ان جو نوجوان پٹ گولن لگا لاش ان دے سامنے مرد تو باہر گھمدو پھرندو پر اما جو چھا حال پر ماں توا کا پچھا تو جے کر ٹنڈی ان دے اندر انن قاتلن کے پھانسی تے لٹکائے ونیا انن جی منڈی لاتھی ونیا بدایو دکھ لئی ونیا یا دہ سال پندرہ سال گزری تھا ونن انصاف نہ تو ملے آخر ماں مجبور تھی کرے چوندا سا پر فیصلہ کر عدالت نے قتل پیا تھا جج چو تو تو آزاد آیو مقتول جا وارث بیٹھا ہن جو تو جو فیصلہ ہوا اسا پاگا تھا فیصلہ نظام اسا دے ملک جو ہلو تھیوا یاد رکھو امریکہ کے خوف ہے خطرو محمد مصطفی دے نظام کا سائیں سبغت اللہ شاہ بلوچستان وارا موٹ تازیہ جلایا فرمائیو مولانا افغانستان نے ہن وقت 27 روپیہ پیٹرول لیٹر 38 روپیہ ڈیزل لیٹر ذبیح اللہ مجاہد جو تو بیان مودو ہندو عمران کے جو عمران شرم کر عوام اسا کوگ نہ گلا عالمی منڈی میں تیل مہنگو تھیو اسا بھی عالمی منڈی مو تیل تھا وٹھو 60 روپیہ لیٹر اسا کے بھی ملے پر اسا غریب عوام کے پان سخت برداشت کرے عوام کے اسا 38 روپیہ ڈیزل پیا جو 27 روپیہ پیٹرول قرآن جو قانون ہوندی تھی ہا برکت تھی جکا مزدور جی مزدوری 1500 روزانو او ساجی پگار روز دے حساب اسا وزیر اعظم دی پگار وی 1500 روزانو قابل جی عدالت میں چیف جسٹس تو اچے مٹھے تے پٹکو پاتو پیو چہرے تے داڑھی رکشے میں لٹھو انہاں کے 10 روپے کرایو دے عدالت جی کرسی میں جے بیٹھو ہاں ما توا کا پوچھا تو ایو عدل انصاف کندو یا مسلمانو توا کے گال سمجھ میں چوندی جی جاپان میں بھی توا ونجو اوتے جے کے بھلا قانون ہن اوتے لکھیو پیو ہے تہی قانون ہی لا اف عمر ہی عمر جو قانون ہی لا اف محمد ہی محمد جو قانون یہودی عیسائی اوہے بھی چوندا تے بھلے میں بھلو قانون محمد مصطفی جو
اساں کے نبی جو قانون نبی جو نظام نہ اجو عزم کیو انشاءاللہ اساں علماء جو ساتھ دینا لعنت کیو نے نوکری تے وڈے رنگ کے جو نہ کھپے تواں دی نوکری اساں لعنت تھا کیو تواں دی نالی تے تواں دی پٹے والی تے اساں لعنت تھا کیو یہ 5000 تواں جا نہ کھپن لعنت تھا کیو اساں بجلی تے اساں سولر باگ کرے بتیوں باگ کرے پنجے گھر کے روشن کردا سی نہ کھپے تواں دی بجلی نہ کھپن تواں جا روڈ اساں کے نہ کھپن تواں جو نوکری اساں کے اساں پنی کرے کھائندا سی اساں کے کھپے محمد مصطفی جو قانون انشاءاللہ قرآن جو قانون اچھی ہو تو برکت ہی برکت ہے دعا بھی گرو اللہ تعالیٰ کا اللہ تعالیٰ ہے نا ملک میں نظام مصطفیٰ نافذ فرمائے اساں کے ہمت دی توفیق دے تسا عالمن جو ساتھ جو رب انن سرداراں ظالم موسا دی جان چھڑائے یا دعا گرم ہونی انشاءاللہ بس بیٹھا ہو جو انہوں بس سیدہ وہ ایک رو غزل چاہ اساں ہوئی سندھ جامعہ رو سیدن دی خدمت کرنا آیا فرید حقیقی سید جے کو غریب ہو جے سید توحید پرست ہو جے موحد سمجھو تے حقیقی سید چو تو نبی سے دعا گھری یا اللہ مجھے اہل بیت کے غریب کجا متا سبحان امت یہ چوے تو محمد مصطفی پنج جلا دعا گھری نوازے ویو اسا غریب دیازی الفقر فخری نبی سے فما مسکینی غربت مونجو ای مجھے اہل بیت جو فخر غریب سیدن سائیں عثمان شاہ تو ابو دو پرانو نات پا انہ جو بھٹو ائے بس ایکڑی نات چوندا انہ کو دعا تھی دعا کھا کے کوب نہ ونی ائیں سیدن دی خدمت